بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے پوچھا ہے قبلہ رخ دکھانے والا ایپ جو موبائل میں ہوتا ہے اس نے صحیح ڈائریکشن نہیں دکھایا اور غلط ڈائریکشن پر نماز پڑھ لی گئی. بعد میں معلوم ہوا کہ رخ غلط تھا تو نماز ہوئی یا نہیں؟ جواب یہ ہے کہ موبائل کا ایپ ڈائریکشن دکھانے کے لیے بہت چیزیں مانگتا ہے. آپ جہاں پر ہیں وہاں کا لوکیشن اور بہت ساری چیزیں جب آپ صحیح سیٹ کر لیں گے تو ڈائریکشن وہ صحیح دکھائے گا. تو مکمل اس پر اعتماد کرنے کا معاملہ نہیں ہو سکتا. ہاں آپ نے سب کچھ کر لیا, بر وقت آپ نے سب کچھ دیکھ لیا اور سب دیکھ بھال کر آپ نے نماز پڑھی تو معاملہ الگ ہے, لیکن عموماً یہ سب نہیں ہوتا. بس ایپ کھولا, ڈائریکشن چیک کیا اور اس کے مطابق نماز پڑھ لی. اس میں غور و خوض کا جو معاملہ ہے کہ جہاں پر قبلہ معلوم نہ ہو تو غور و خوض کرے اور بتانے والا معلوم نہ ہو تب کی بات ہے. تو مکمل ایپ پر بھروسہ کر لیا گیا تو یہ غلطی ہوئی اور غلط رخ پر پڑھی گئی نماز کا معاملہ یہ ہے کہ وقت میں معلوم ہوا ہے تو فوراً پڑھ لے, ادا ہی ہو جائے گی. اور اگر وقت کے بعد پتہ چلا قبلہ رخ کوئی دوسری طرف ہے تو ایسے میں اس نماز کی قضا کرے. واللہ تعالی اعلم.